ایرشائر مسلم ایجوکیشن سینٹر میں اوپن ڈے اور افتتاح ڈنر کا اہتمام کیا گیا، جس میں پاکستانی کمیونٹی سمیت مقامی اسکاٹش کمیونٹی اور اسکاٹش پولیس کے افراد نے بھی شرکت کی ہے۔ شاہد میر اپنی رپورٹ کے ساتھ۔ ایئرشائر مسلم ایجوکیشن سینٹر میں گزشتہ سال کی طرح اس سال بھی ماہ رمضان میں اوپن ڈے کا خصوصی اہتمام کیا گیا۔ تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت قرآن پاک سے کیا گیا۔ سینٹر کی انتظامیہ نے اسکاٹش کمیونٹی کی خواتین، مردوں اور بچوں کو اسلام کے بنیادی اصول، ماہ رمضان، زکوٰۃ اور دیگر اسلامی نظریات کے اصولوں سے آگاہ کیا اور غیر مسلم افراد کے سوالات کے جوابات دیے۔ موجود مہمانوں اور مسلم کمیونٹی کے نامور افراد نے 92 نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ انٹر فیتھ کے حوالے سے اس طرح کے پروگرامز ہر مسجد کو باقاعدگی سے کروانے چاہیے تاکہ مقامی افراد کے درمیان اتفاق و محبت کو فروغ ملے۔ جمعے کے پہلے 10-12 لوگ ہوتے تھے، اب ماشاءاللہ ہال فل ہوتا ہے۔ اور ان کی سب سے بڑی طاقت یہ ہے کہ یہ دوسری کمیونٹی کو بھی جوائن ٹوگیدر کرتے ہیں۔ یہ بہت اچھی بات ہے کیونکہ جو اسکاٹش ہیں ان کو پتا چل چاہیے کہ ہمارا اسلام کیا ہے، ہمارے رمضان کیا ہے اور روزے جو ہم رکھتے ہیں یا اسلامی چیزیں کرتے ہیں ان کو پتہ چلے، تو یہ بہت اچھی کامیشن ہے۔ مہمانوں کو سینٹر اور مسجد کے مختلف حصوں کا دورہ بھی کروایا گیا۔ تمام مہمانوں کی پرتکلف خانوں سے خاطر توازو بھی کی گئی۔ آج ایئرشائر ایجوکیشن سینٹر میں اوپن ڈے تھا، جس میں پولیس کے علاوہ افراد کے علاوہ جو اسکاٹش کمیونٹی ہے اس نے بھی بھرپور شرکت کی اور ڈی سی صاحب کی طرف سے اور دیگر انتظامیہ کی طرف سے اسلام کے بنیادی قوانین کے بارے میں، اصولوں کے بارے میں اور رمضان المبارک اور زکوٰۃ وغیرہ کے بارے میں دیگر دوسری کمیونٹیز کو بھی بتایا گیا۔ شاہد میر، 92 نیوز، گلاسکو، اسکاٹلینڈ۔